بعد پیچھے چلے جائیں. فرعون دنیا کا واحد انسان ہے جس نے کہا انا ربکم الاعلی, میں سب سے بڑا رب. اور اپنے آپ کے رب ہونے کا دعویٰ انسانوں میں صرف فرعون کا ہے. اس کی باندی مسلمان ہو گئی, موسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھ لیا, ایمان چھپتا نہیں, وہ پتہ چل گیا. فرعون نے اس کو پکڑوایا, اس کی دو بچیاں ایک دودھ پیتی ایک ساتھ چلتی, اور اس نے دربار میں کڑاہ میں تیل ڈلوایا, پیچھے آگ لگوائی, تیل ابلنے لگا. جب وہ پوری طاقت سے ابلنے لگا تو اس نے فرعون نے اس عورت سے اس باندی سے کہا, یہ آگ تیرے سامنے ہے جلتا ہوا تیل, موسیٰ کے رب کو مانیں گے تو پہلے تیری بچیوں کو جلاؤں گا پھر تجھے جلاؤں گا, اور اگر مجھے رب مانیں گے تو تیرے گھر کو سونے چاندی سے بنا دوں گا, تیرے گھر کو سونے چاندی سے بھر دوں گا. اللہ کا پا لینا.